ईमानदारी और दयानतदारी का एक खूबसूरत वाक़या मेरी ज़िंदगी और मेरी यादों का सिलसिला या मेरे माज़ी की झरोखे से आपको वो मनाज़िर शो करने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि मैंने सऊदी अरब में तकरीबन 40 साल में देखे हैं। जी हाँ, मैं जब ज़ाहिद ट्रैक्टर में काम किया करता था, सऊदी अरब की एक बड़ी कंपनी है, उसमें ज़ाहिद ट्रैक्टर से मुझे याद आया कि मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए कुछ काइंड ऑफ ये गिव अवेज़ बना करते थे और जो मैंने अपनी यादों के महफूज कर रखे हैं, जो मैं काम ये भी मेरी कंपनी का था, तो ये मैंने महफूज करके रखा हुआ। ये वॉल्वो की डिस्ट्रीब्यूटरशिप थी ज़ाहिद ट्रैक्टर के पास ट्रक एंड व्हीकल डिवीज़न में, और ये गालिबन 850 है, शीशे की, बहुत कीमती है। और इस तरह के और भी खूबसूरत गिव अवेज़ हमें भी मिलते थे और हमारे क्लाइंट्स को भी हम लोग तोहफे में दिया करते थे। तो बहरहाल आज मैं उस दयानतदार आदमी का किस्सा आपकी खिदमत में, मतलब कि एक नहीं 2 हिंदू दयानतदार आदमियों का किस्सा आपकी खिदमत में पेश करूँगा। जब दयानतदारी की बात की जाती है ना, अगर कि कोई आदमी अमीर हो और उसके पास माल और दौलत हो और उसे कोई चीज़ मिल जाए, तो वो तो कुछ चीज़ उसके मायने नहीं रखती ना, क्योंकि वो तो पहले ही से अमीर है, उसे क्या फ़र्क पड़ता है अगर वो लौटा देगा। लेकिन एक गरीब आदमी जिसकी तनख्वाह 1500 रियाल है, उससे 20-25 हज़ार रियाल मिल जाए और वो उसको बग़ैर खुर्द बुर्द किए वापस ईमानदारी और दयानतदारी से लौटा दे, ये बड़ी बात है। जी हाँ, ये हमारे ऑफिस में एक क्लीनर हुआ करता था, निहाद अरब कॉन्ट्रैक्टर के साथ वो काम करता था, उसका नाम था सिद्धू, केरला का रहने वाला था। मेरा ऑफिस हुआ करता था एग्जीक्यूटिव फ्लोर पर, और जहाँ पर कंपनी के मालकान और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ऑफिस है, तो मैं भी वहीं रहता था। जब 8 बजे हमारा ऑफिस लगता था और ये सिद्धू और जो निहाद अरब की टीम है क्लीनिंग स्टाफ, वो गालिबन 6 बजे ही आ जाती थी। बहुत जल्दी आकर साफ़ सफाई करती हमारे लिए ऑफिसेज़ में, और फिर वो बैठ जाया करते थे हम लोग। तो बहरहाल ये सफाई का जो स्टाफ था उसमें से एक शख्स था सिद्धू, जो कि बहुत लॉयल और बहुत दीनदार, बहुत दयानतदार। जी हाँ, उसका वाक़या है, जब मैं एक रोज़ पहुंचा अपने ऑफिस तो देखा एक लिफाफा इतना मोटा मेरी टेबल पर रखा हुआ है। मैंने उस लिफाफे को देखा और खोल कर देखा तो पता चला कि उसमें बहुत सारे नोट भरे पड़े हैं। बहरहाल मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये तो आज क्या हो रहा है, मेरी सुबह का आगाज़ बहुत खूबसूरत हो रहा है, नोटों की शक्ल देख कर हो रहा है, कहीं मेरे बॉस ने मुझे कोई बोनस तो नहीं दे दिया है। बहरहाल तो मैं जब बैठा तो इतने में सिद्धू आया और उसने मुझसे कहा कि आकिल साहब, ये लिफाफा मैंने आपकी टेबल पर रखा है। तो मैंने कहा बेटे ये टेबल पे मेरी क्यों रखा है आपने? कहने लगे ये हमारे जो ऑनर्स थे ना ज़ाहिद ट्रैक्टर के मालकान, उनके भाइयों में से 4 भाई थे वो, शेख वलीद, शेख तलाल सबसे बड़े भाई, शेख वलीद और शेख मोहम्मद और शेख फहद, और उसके बाद 5वें भाई थे शेख नबील। बहुत अच्छी शख्सियात, मिलनसार, और ये सारे के सारे भाई लोगों की खिदमत करने वाले, अपने स्टाफ की कदर करने वाले। जी हाँ, तो ये जो शेख नबील ज़ाहिद हैं, उनके दफ्तर को ये सिद्धू खोल कर सफाई कर रहा था और उस लिफाफे को इसने उनके दफ्तर में पाया जो नोटों से भरा हुआ था। ये शेख नबील ज़ाहिद रहा करते थे गालिबन फ्रांस में, मुझे याद पड़ता है, तो वहाँ से ये कभी कभार आया करते थे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स उनका ऑफिस बहरहाल वहाँ था, बहुत शानदार ऑफिसेज इन तमाम भाइयों के, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत ही लाजवाब लोग हैं, और बहुत ही इनकी जो वो है ना खिदमात, आप अगर सुने तो बड़ी आपको हैरत होगी कि किस तरीक़े से ये अपने मातहतों का और अपने कारकुनान का ख्याल रखने वाले हैं। तो मुझे उस सिद्धू ने कहा कि ये मैं शेख नबील ज़ाहिद के ऑफ़िस में क्लीनिंग कर रहा था, तो मैंने ये देखा को, तो मैं, अब कोई भी नहीं है, आप पहली मरतबा, तो मैंने कहा आपको ये ला के दे देता हूँ। तो उसने मुझे ला के दिया और मैंने फिर वो एज़ इट इज़ अपने बॉस को दे दिया। मेरे बॉस का नाम था वफ़ा हाशिम ज़वावी, बहुत ही हाईली क्वालिफाइड और बहुत ही प्रोफेशनल और बहुत ही दयानतदार शख्स, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। मेरे
ان کے مجھ پر بہت احسانات ہیں. میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت اور صحت یابی سے مالا مال فرمائے. آمین یا رب العالمین. تو وہ صاحب جب میرے باس آئے اور انہوں نے بھی اپنی ٹیبل پر ایک نوٹوں کا گلدستہ یا انولپ بھرا ہوا دیکھا تو مجھ سے پوچھنے لگے یہ کیا ہے. میں نے کہا یہ سدھو نے مجھے بتایا، شیخ نبیل کے آفس سے اس کو ملا ہے صاف صفائی کرتے ہوئے. انہوں نے کہا اس کو بلاؤ. تو میں نے اس کو بلایا اور بلا کر جب اس سے بات ہوئی تو ہمارے باس نے اس کو کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. تھوڑی دیر میں پھر اس کو بلایا گیا اور میں نے اس کو باس کے کمرے میں بھیج دیا. تو میرے باس نے مجھ سے جب وہ نکل کر آیا تو یہ پہلا موقع تھا جو کہ میں نے اپنے انسان ہونے کو بہت چھوٹا سمجھا. حقیقت تو یہ ہے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہوں گے کہ آپ انسان ہیں تو بہت بڑے ہو گئے. نہیں، بعض حالات اور واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ انسان ہونا بھی آپ کو بہت چھوٹا اور معمولی لگتا ہے. جی ہاں، وہ صاحب آئے اور آ کر انہوں نے عجیب و غریب انداز سے میرا شکریہ ادا کیا. اور وہ جس طریقے سے ہوتا ہے نا آدمی زمین پر لیٹ جاتا ہے ویسے وہ سجدہ ریز ہو گئے. میں نے کہا اعوذ باللہ، یہ آپ مجھ جیسی شخصیت، میں بھی انسان ہوں اور آپ بھی انسان ہیں اور مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا یا آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ میرے سامنے اپنا سر جھکائیں. تو مجھے بڑی کوفت ہوئی اس دن. لیکن دوسری جانب مجھے یہ بھی احساس ہوا کہ یہ شخص دیکھو کتنا دیانت دار ہے. 1500 ریال اس کی تنخواہ ہے، 25-30 ہزار ریال جو اسے لفافے میں ملے تھے وہ رکھ لیتا تو کہ کون پوچھتا اس سے. لیکن اس نے جناب بالکل ایز اٹ از واپس کر دیا. پتہ نہیں اس تک میری یہ بات پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی، کیونکہ میرے ظاہر ٹریکٹر کے بہت سارے لوگ مجھے دیکھتے ہیں. ایک کسی طرح سے ہندوستان میں جب یہاں رہتا تھا رزائن کر کے میں گیا کچھ دنوں کے لیے دہلی، اور میرا ارادہ نہیں تھا کہ میں یہاں آؤں، چونکہ مجھے ایک پولیٹیکل ونگ تیار کیا ڈاکٹر نوحہ رشید صاحبہ نے اور مجھے دہلی کا پریزیڈنٹ بنایا ان کی اپنی پارٹی کا. اینڈ شی ٹک می فرام ہیئر ٹو دلی ٹو لک آفٹر ہر آفس ان دلی. تو مجھے جب میں بطور پریزیڈنٹ وہاں پر گیا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ جڑیں اور جو خدمات آپ سعودی عرب میں دے رہے ہیں اسی طرح کی خدمات آپ وہاں پر دیں، اور جو تنخواہ یا جو آپ کی محنت کا زاہد ٹریکٹر یا دوسری کمپنیز دے رہی ہیں ہم بھی آپ کا اتنا ہی خیال رکھیں گے. بہرحال میں یہاں سے ریزائن کر کے وہاں چلا گیا اور 3-4 مہینے رہا. اسی اسنا میں جب جم جایا کرتا تھا تو جم سے واپسی پر ایک روز میں نے اسکوٹر والے کے ساتھ میں آ رہا تھا تو اسکوٹر میں میرا قیمتی فون تھا اس زمانے میں +1 غالباً وہ فون تھا. 40-50 ہزار روپے سے کیا کم رہا ہوگا وہ. لیکن اس فون کو میں نے رکشے میں چھوڑ دیا، اسکوٹر میں چھوڑ دیا، اور وہ جناب اس میں میری انفارمیشن کے علاوہ بہت نیا اور قیمتی فون تھا. میں تلاش کر رہا ہوں کہ بھئی وہ کہاں گیا، لیکن جب میں اس کو کال کر رہا ہوں تو اس پہ پتہ نہیں کس طریقے سے اس آدمی کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کس طریقے سے اس فون کو اٹینڈ کروں. وہ اٹینڈ بھی نہیں کر پایا. بہرحال میں گھر سے اپنے پھر واپس وہاں پہنچا جہاں سے اس نے مجھے پک کیا تھا. آپ یقین کیجئے میں نے ایک بھیڑ دیکھی اسکوٹر والے کے اطراف میں لوگ جمع ہیں، اور میں وہاں جا کر اس کے پاس دیکھنے لگا. میں پوچھ رہا تھا، میں نے کہا یار مجھے اس آدمی سے ملنا ہے جو یہاں سے، اس کا نام بھی نہیں مجھے پتا. تو انہوں نے کہا، جب میں نے وہاں گیا تو وہ دیکھا تو وہ فون کو سب کو دکھا رہا تھا. میں نے کہا یہ فون تو میرا ہے. انہوں نے کہا میں آپ کے گھر پہ 2 مرتبہ چکر لگا چکا ہوں، لیکن وہاں چونکہ گھر کا مجھے پتہ نہیں تھا تو میں نہیں جا سکا، اور آپ کال کر رہے ہیں میں آپ کو اٹھا نہیں پاتا. اس کال کو پتہ نہیں کیسے کال اٹینڈ کی جاتی ہے. تو اس شخص نے، وہ ہندو تھا بیچارہ، ایماندار دیانت دار، اور اس نے دیانت داری کا اتنا ثبوت دیا کہ مجھے ایز اٹ از میرا فون واپس کر دیا. تو یہ 2 ایسے قصے ہیں جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس امید پر کہ ہم بھی ان قصوں سے یہ سیکھ لیں کہ دیانت داری انسان کا رتبہ بڑھاتی ہے،
اس کی اللہ تعالیٰ سے تعلقات کو مضبوط کرتی ہے۔ اور آپ اگر کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں اور اپنی خدمات انجام دیتے وقت آپ اس خوبصورت جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیانتداری اور اخلاص کی ایجوکیشن یا اخلاص کی جو تعلیم یا صلاحیت دی ہے اس کو بروئے کار لاتے ہیں تو کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ دیکھیے ایک چھوٹا سا آدمی تھا اور مالک خان نے پھر اس کو عزت اور تکریم سے نوازا، تو یہ بڑی بات ہے۔ ہمیں ایماندار بھی ہونا چاہیے، دیانتدار بھی ہونا چاہیے، اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جس کا مال ہے اس کے مال کو وہاں تک پہنچا دیں جو اس کا مستحق ہے۔ مجھے امید ہے اس میسج میں کچھ نہ کچھ نصیحت آپ تک پہنچی ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔